खुदा बाप, बेटे, रूल कुदस के नाम से आमीन। आए मेरे अजीज़ों, खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से अहबार की किताब उसका 24 बाब उसकी पहली आयत से 23 आयत तक हम खुदा का कलाम सुनते हैं और फिर इस पर गौर ख़ौज़ करेंगे कि खुदावंद के कलाम से हमने क्या सीखा है या क्या खुदा का कलाम हमें समझाता है। चिरागों का तेल, नज़र की रोटियां। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया, बनी इसराइल से कह कि तेरे पास खालस कूटा हुआ जैतून का तेल शमादान के लिए लाएं, ताकि उससे चिराग हमेशा जलते रहें। हजूरी के खैमा में संदूक शहादत के पर्दा के बाहर हारून उसे शाम से सुबह तक खुदावंद के आगे हमेशा तरतीब से रखे। ये अब्दी फ़र्ज तुम्हारी पुश्तों के लिए होगा। वो चिरागों को पाक शमादान पर खुदावंद के हजूर हमेशा तरतीब से रखा करे। और तू मैदा लेकर 12 रोटियां पका, हर एक रोटी 2/10 हिस्सों की हो, और तू उन्हें खुदावंद के आगे पाक मेज़ पर 2 कतारों में, हर कतार में 6-6 करके तरतीब से रख, और हर एक कतार पर पाक लबान रख, ताकि वो रोटी के लिए यादगार खुदावंद के वास्ते आतशीन कुर्बानी हो, और वो हमेशा हर सबत को खुदावंद के सामने तब्दील की जाएं। बनी इसराइल की तरफ से ये अब्दी अहद होगा, और वो हारून और उसके बेटों की होंगी। वो उन्हें पाक मकाम में खाएं, क्योंकि खुदावंद की आतशीन कुर्बानियों में से ये उसके लिए नहायत मुकद्दस है। ये अब्दी फ़र्ज होगा। और एक इसराइली औरत का बेटा जिसका बाप मिस्री आदमी था निकल कर बनी इसराइल के दरमियान गया, और उस इसराइली औरत के बेटे ने खैमागाह में एक इसराइली मर्द से झगड़ा किया। तो इसराइली औरत के बेटे ने पाक नाम पर कुफर बका और लानत की, और वह उसे मूसा के पास लाए, और उसकी माँ का नाम शलोमेत था, जो दान के कबीला में से दिलबरी की बेटी थी। तब उन्होंने उसे कैद में डाला, जब तक कि मूसा खुदावंद की बात के मुताबिक फैसला न करे। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया कि काफर को खैमागाह से बाहर ले जा, और सब जिन्होंने उसे लानत करते सुना उसके सर पर हाथ रखें, और सारी जमात उसे संसार करे। और बनी इसराइल से खिताब करके कह कि जिस इंसान ने अपने खुदा पर लानत की, गुनाह उसके सर पर होगा, और जो कोई खुदावंद के नाम पर कुफर बके वो ज़रूर कत्ल किया जाएगा। सारी जमात उसे ज़रूर संसार करे, खा वो परदेसी हो या देसी। जिस किसी ने खुदावंद के नाम पर कुफर बका वो कत्ल किया जाएगा, और जो कोई इंसान को कत्ल करे वो ज़रूर कत्ल किया जाए। और जो कोई हवान को मार डाले तो उसके इवज़ में जानवर दे, जानवर जान के बदले जान। अगर कोई इंसान अपने हमसाया को दाग लगाए तो जैसा उसने किया वैसा ही उसके साथ किया जाए। तोड़ के बदले तोड़, आँख के बदले आँख, दांत के बदले दांत। जो दाग उसने इंसान को लगाया वही उसे लगाया जाए। जो हवान को कत्ल करे उसका इवज़ दे, जो इंसान को कत्ल करे वो कत्ल किया जाए। तुम्हारे लिए एक ही कानून है, परदेसी के लिए और देसी के लिए, क्योंकि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। और मूसा ने बनी इसराइल से कहा, तब वो काफर को खैमागाह से बाहर ले गए और उसे संसार किया, और जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया बनी इसराइल ने किया। खुदा का कलाम पढ़ा और समझना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आए मेरे अजीज़ों, खुदावंद के कलाम में से हम 24 बाब की तफसीर पर गौर ख़ौज़ करते हैं जो हमने सुना है। तो यहाँ पर हम देखते हैं अज़ाफ़ी कवानीन है। 24 बाब की पहली आयत से 23वीं आयत तक यहाँ पर मौजूदा मतन, रसूम का तरीका अदायगी आयात 1 से 9, और अखलाकी आयात 10 से 23 मवाद मिलता है, और वाज़े तौर पर अबवाब 23 और 25 के कैलेंडरी मौजू की वजाहत करता है। हैकल के शमादान के मुफस्सल बयान आयात 1 से 4 के लिए मलाजा हों
خروج 25 باب 31 سے 40 آیت۔ آیات 2 سے 3 میں حضرت موسیٰ کو حکم دیا گیا حکم خروج 27 باب 20 سے 21 کو دہراتا ہے۔ ہیکل کی فطیری روٹیاں الہی موجودگی یا ظہور کی روٹی جن کا ذکر آیات 5 سے 9 میں کیا گیا ہے وہ خالص گندم سے بنائی گئی 12 روٹیوں پر مشتمل ہوا کرتی تھیں جنہیں قدوس القداس ملاحظہ فرمائے خروج کی کتاب 25 باب 23 سے 30 کے میں، اور جو 12 روٹیاں ہوتی تھی انہیں قدوس القداس کے سامنے رکھا جاتا تھا۔ اسے سونے سے مڑی لکڑی کے میز پر 2 قطاروں میں رکھا جاتا تھا۔ بخور کی نظر جو روٹی کے ساتھ میز پر رکھی ہوئی تھی مذبح پر اس وقت جلائی جاتی تھی جب ہر سبت کو روٹیاں تبدیل کی جاتی تھی۔ اس رسم نے روٹی کی نظر کو کسی حد تک قربانی کی حیثیت عطا کر دی۔ بغور بخور دراصل بذات خود روٹی کے لیے دیکھیے تفسیر 2 باب کی 2 آیت تپاون کی نشانی کے طور پر ہوتا تھا۔ غیر اقوام کے عبادتی منظر کے برعکس جہاں یہ صرف دیوتاؤں کے لیے کھانا ہوتا تھا، یہ عمل اجتماعی اور شراکتی پہلو ہوتا تھا جو خداوند کے ساتھ خوراک کی شراکت میں ظاہر ہوتا تھا، اور اسرائیلیوں کو یہ یاد دلاتا تھا کہ اس نے اسرائیل کے 12 قبیلوں کے ساتھ ابدی عہد باندھا ہوا ہے۔ یہ روٹیاں چونکہ مقدس ہوتی تھیں اور خداوند دستیاب کرتا تھا، اس لیے ان روٹیوں کو بیان کیے گئے حالات کے تحت صرف کاہن ہی کھا سکتا تھا۔ ملاحظہ فرمائیں سیمویل کی پہلی کتاب اس کا 21 باب 3 سے 6 آیت۔ پاکیزگی کے ضابطہ میں خداوند کے بارے میں گستاخی آیات 10 سے 16 اور 23 میں ہے۔ پاکیزگی کے ضابطہ کا واحد واقعہ ہے۔ یہ دراصل آیات 15 سے 16 میں مندرج قانون کے لیے پس منظر کا کام کرتا ہے۔ اس منظر کو ایک مثال کے طور پر پیش کیا گیا ہے جس کی روشنی میں اسی طرح کے مقدمات سے نمٹا جاتا تھا۔ اس عمل کی سنجیدگی کا انحصار خدا کو برا کہنے اور مقدس نام کی بے حرمتی کرنے میں ساتھ دینے پر ہوتا تھا۔ آیات 16 ملاحظہ ہو خروج 20 باب 7 اسرائیلی ماں کے باوجود زیر تفتیش شخص کو پردیسی سمجھا جا رہا ہے، اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو اس قانون کو اسیری اور بعد از اسیری موافقت عطا کر دیتی ہے۔ حضرت موسیٰ خداوند کا فیصلہ پاتا ہے، یعنی ہر گستاخ کی سزا سنگساری ہے، چاہے وہ آبائی باشندہ ہو یا پردیسی۔ آیت 14 میں ہاتھوں کا پسارنا ایسے ہی ہے جیسے باب 16 میں بکرے پر گناہوں کو لاد کر بیابان کی طرف روانہ کر دینے والی رسم۔ وہ تمام جنہوں نے گستاخی سنی اس کی بدی کی نوعیت میں شریک ہوتے ہیں۔ یہاں پر اسے مجرم تک دوبارہ منتقل کیا جاتا ہے۔ اسرائیلی اور پردیسیوں پر مشتمل پوری جماعت خیمہ کی مقدس حدود کے علاوہ شخص کی ہلاکت میں شریک ہوتی ہے۔ آیات 17 سے 22 انتقام کے اس قانون کا احاطہ کرتی ہے جو انتقام کو جرم کی سنجیدگی تک محدود کرتے ہوئے قدیم جرائم کے مقدمات میں مشترکہ طریقہ کار رکھتا ہے۔ مثلاً حمورابی کا ضابطہ ملاحظہ فرمائیں قوانین خروج 21 باب 23 سے 25 میں مرقوم قانون یہاں پر پردیسیوں اور اسرائیلیوں ہر دو کو شامل کرتا ہے۔ سو میرے عزیزو، آج ہم نے احبار کی کتاب 24 باب اس کی
پہلی آیت سے آخری آیت تک یعنی 23 آیت تک تلاوت اور تفسیر سنی ہے. سو اپنے خادم ریورنڈ ڈاکٹر اسٹیفن صدیق آرتھوڈاکس چرچ و کلیسیا کو اجازت دیں. نیکسٹ اسٹڈی پرانا عہد نامہ کے مرکزی موضوعات کے ساتھ چند لمحات کے بعد آپ کا خادم حاضر ہوتا ہے. خداوند ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے اور اپنے پاک روح القدس کی آگ ہم سب میں بھڑکائے تاکہ ہم اس کے کلام کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں اور خدا کے اس کلام کی روشنی کو دوسروں تک بھی پھیلا سکیں. سو خدا ہم سب کو اپنے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے جتنے بھی خادم ہیں، فادر صاحبان ہیں، پاسٹر صاحبان ہیں، ایلڈر صاحبان ہیں، ایونجلسٹ ہیں اور بابو صاحبان ہیں، ان سب کے لیے خدا اپنی برکات اور فضائل سے ان کو مالا مال کرے. آمین. خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں آمین.